إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ہر طرح کی تعریف بڑائی کبریائی حمد و ثنا تعریف و توصیف کا حقدار ہمارا وہ اکیلا رب ہے جو پیدا کرنے رزق دینے اور اس کائنات کی تدبیر میں اکیلا ہے وہی وہ اکیلا ہے کہ جس کو نہ نیند ہے نہ اونگ ہے نہ بھوک ہے نہ پیاس ہے نہ اس کو بچوں کی ضرورت نہ اس کو بیویوں کی ضرورت وہ اکیلا ہے اپنے ذات کے کامل ہونے میں اس کے علاوہ جو بھی ہے سب میں کمی ہے نقص ہے وہ اکیلا ہے جو کسی کا محتاج نہیں باقی سب اس کے محتاج جب وہ اپنی ذات میں کامل ہے جب وہ ہمارے پالنے میں ہمارے رزق دینے میں اور ہماری موت و حیات کے سارے معاملے میں اس کا کوئی شریک نہیں تو پھر عبادت گریہ وزاری عاجز و انکساری صرف اس کا حق ٹھہرا عبادت صرف اسی کے لیے روا اس کے علاوہ جتنوں کی عبادت ہے ساری باطل لاکھوں کروڑوں درود اور سلام ان مقدس ہستیوں پر کہ جن کو اللہ رب العالمین نے ہم انسانوں کی فلاح و کامرانی کے لیے چنا جن تک اللہ نے اپنا پیغام پہنچایا اور جنہوں نے اللہ کے اس پیغام کو ہم تک پہنچانے میں ذرے برابر نہ کمی کی نہ کوتاہی کی نہ کوئی تقصیر کی اور خصوصی درود و سلام ہو ان نبیوں کے امام ساری انسانیت کے سردار میرے اور آپ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ
بہت مشہور صحابی ہیں، انصاری صحابی، قبیلہ بنو سلمہ کے بہت بڑا مقام ہے، بہت بڑی ان کی شان ہے۔ ان کی ایک روایت ہے سنن ترمذی میں، کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتق اللہ حیثما کنت واتبع السیئۃ الحسنۃ تمحوها وخالق الناس بخلق حسن۔ ایک جملہ ہے، ایک حدیث ہے، تین جملوں پر مشتمل، صرف تین جملے ہیں، لیکن اس حدیث کے بارے میں علماء کرام نے بہت زیادہ دھیان دیا ہے، اس حدیث کی اہمیت بتلائی ہے۔ انشاءاللہ آج کا یہ خطبہ اسی حدیث کی شرح میں ہوگا کہ وہ کیا حدیث ہے، وہ کیا جملے ہیں کہ جس کے بارے میں علماء کرام نے بہت کچھ کہا ہے کہ اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ ہوا یہ تھا کہ جب اسلام پھیل رہا تھا، اللہ نے اسلام کو قبولیت رکھی، اسلام حق ہے اور حق پھیلے گا، اسلام حق ہے، یہ اللہ کی فطرت ہے، توحید اللہ کی فطرت ہے کہ لوگوں کو جنت کے راستے پر چلنا، یہ پھیلے گا۔ جب یمن میں اسلام بہت تیزی سے پھیلنے لگا، وہاں پہ ضرورت پڑی کہ وہاں پہ ایک اچھے صحابی کو بھیجا جائے ان کی دینی تربیت کے لیے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر انتخاب پڑی حضرت معاذ بن جبل پہ کہ ہم ان کو وہاں پر بھیجیں۔ حضرت معاذ بن جبل کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا اور کہا کہ اے معاذ، تم تیاری کرو جانے کی، اپنی سواری تیار کرو، مجھے تمہیں یمن بھیجنا ہے، وہاں کے جو نئے مسلمان ہو رہے ہیں ان کے ایمان کی زیادتی کے لیے، ان کو اسلام کی شریعت کے احکام بتلانے کے لیے۔ جب حضرت معاذ بن جبل تیار ہو کر آئے، سواری تیار، حضرت معاذ بن جبل تیار، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس ساری مخلوق میں سب سے افضل، خالق کے بعد ساری مخلوق میں سب سے افضل، یہ ہمارا عقیدہ ہے، ہمارا ایمان ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سواری کی نکیل پکڑی، اس سواری کی نکیل پکڑی جس پہ ایک امتی سوار تھے، معاذ بن جبل سوار تھے، اور لے کر کچھ چلنے لگے۔ ان کو بھیج رہے ہیں ایک اہم مقصد کے لیے، ایک بڑے پیغام کے لیے۔ اس موقع پہ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ اوصنی یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے کچھ وصیت کی۔ بلکہ کچھ دوسری روایتوں میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باتوں باتوں میں یہ بات بھی کہہ دی کہ اے معاذ، ہو سکتا ہے کہ اس دنیا میں یہ ہماری آخری ملاقات، اس دنیا میں یہ ہماری آخری ملاقات ہو، پھر جب تم یمن سے واپس آؤ تو مجھ کو نہ پاؤ۔ اللہ اکبر۔ دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہیں جن کو اللہ چاہتا ہے، ان کے فضائل کی وجہ سے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کامل ایمان کی وجہ سے، ان کے کامل اخلاق کی وجہ سے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کامل ہونے ہی کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے ان کو نبیوں کا سردار بنایا، آخری نبی کے لیے چنا تھا۔ اللہ کے علم میں تھا، اللہ کے علم کی کوئی حد نہیں ہے، اللہ کے علم میں تھا کہ یہ جو محمد ابن عبداللہ الحاشمی القرشی، یہ جو ہے یہ میری مخلوق میں سب سے افضل ہوں گے، ان کا دل سب سے زیادہ پاک ہوگا، ان کی نگاہ سب سے زیادہ صاف ہوگی، ان کا ذہن وہ ہوگا جو گناہوں سے تقریباً دور رہے گا۔ اس وجہ سے اللہ رب العالمین نے رسول صاحب کو کائنات کے امامت کے لیے چنا، نبیوں کا سردار بنایا، ان کو سب سے زیادہ چاہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول کو چاہتا ہے۔ صحابی کا رسول سے جو رشتہ تھا اس کو ہم بیان نہیں کر سکتے۔ وہ وقت کیا ہوگا کہ جب معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ نے سنا ہوگا کہ یہ آخری ہماری ملاقات، تو چونکہ
صحابہ اکرام دنیا کے لالچی نہیں تھے، یہ فنا ہونے والی چیزوں کے پیچھے نہیں پڑنے والے تھے۔ جب ان کو پتا چلا کہ آخری ملاقات ہے تو انہوں نے غنیمت سمجھا، انہوں نے سب سے زیادہ ضروری سمجھا کہ کوئی خاص نصیحت رسول سے حاصل کرے۔ اور کئی سارے واقعات ہیں صحابہ اکرام کے، آپ اٹھا کر دیکھ لیجئے، جب بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان سے کوئی اہم کام پڑا یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کوئی چیز طلب کی تو سب صحابہ اکرام دعا طلب کرتے تھے یا کوئی نصیحت طلب کرتے تھے یا کوئی یہ کہتے تھے کہ اے رسول مجھ کو یہ دعا سکھلائیے۔ حضرت عائشہ کی حدیث آپ کے سامنے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ القدر مل جائے تو کیا دعا پڑھو، کبھی دنیا نہیں مانگ۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں رسول نے کہا تھا کہ دنیا کا ہر ایک کا قرض چکا سکتا ہوں لیکن ابو بکر کا اسلام پر مجھ پر اتنا احسان ہے کہ میں نبی ہوتے ہوئے بھی اس قرض کو نہیں چکا سکتا، اللہ اس کا اجر دینے والا ہے۔ بہت بڑی بات ہے، معمولی بات نہیں ہے۔ وہ ابو بکر آ کے رسول سے پوچھتے ہیں کہ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی خاص دعا سکھلائی جو میں نماز میں پڑھوں، کبھی دنیا نہیں مانگی۔ بہت ساری روایتیں، بہت سارے حدیثیں، صحابہ اکرام آتے تھے پوچھتے تھے، کبھی دنیا نہیں مانگی، آخرت کی فکر، آخرت میں کیسے نجات ہوگی۔ یا ایک ہے، ایک صحابی تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت زیادہ خدمت کرتے تھے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات میں گھر سے نکلتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ صحابی پانی لے کر تیار کھڑے، صحابی نہیں سوئے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے پاس انتظار کر رہے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر کھڑے انتظار کر رہے ہیں کہ کب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکلے اور میں کب رسول کی خدمت میں پانی پیش کروں اور کب میں رسول کی خدمت سے میں میری عزت بڑھ جائے، رسول کی خدمت کرنے سے میرے مقام بڑھ جائے، رسول کی عزت کرنے سے۔ رات پر کھڑے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکلے فوراً، اتنی رات میں پانی لے کر ایک آدمی ایک جذبے کے ساتھ، ایک خواہش کے ساتھ کھڑا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھ کہہ دیا کہ مانگو، کیا مانگنا چاہتے، مانگو، تم اتنی بڑی خدمت میری کر رہے ہو، میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں، مانگو، کیا مانگنا چاہتے ہو؟ صحابی نے فوراً کہہ دیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں آپ کا ساتھ چاہتے اور کچھ نہیں چاہیے۔ یہ محبت تھی صحابہ کرام کی، یہ محبت تھی صحابہ کرام کی۔ اور یہ جو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، یہ جو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ان کے بارے میں آتا ہے کہ یہ کوئی معمولی صحابی نہیں تھے، یہ کوئی معمولی صحابی نہیں تھے۔ ہمارا عقیدہ ہے کہ جیسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم افضل ہیں، ایسے ہی صحابہ اکرام بھی افضل ہیں۔ یہ دین جو اللہ تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا، یہ دین نہ عربوں کے لیے خاص تھا نہ اس زمانے کے لیے خاص تھا، یہ دین ساری دنیا کے لیے تھا اور قیامت تک کے لیے تھا۔ اس دین کے لیے جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر لحاظ سے کامل، ہر لحاظ سے افضل تھے، ایسے ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے صحابہ کی ضرورت تھی جو اپنی اپنی الگ الگ صلاحیتوں سے ماہر ہوں، جو ہر لحاظ سے دوسروں سے بڑھ کر ہوں۔ اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ایسی ایک مضبوط ٹیم دی تھی، حضرت ابو بکر کی، حضرت عمر کی، حضرت عثمان کی، حضرت علی کی، پھر عشر مبشرہ، اور پھر جو جنگی بدر کے صحابہ کرام ہیں، پھر جو خندق سے پہلے جو ہونے والے صحابہ کرام ہیں، اور پھر آپ ساری تفصیل سنتے ہوں گے جو شروع میں حضرت بلال ہوں، حضرت سمیہ ہوں، حضرت یاسر ہوں۔ یہ کوئی معمولی لوگ نہیں تھے، یہ کوئی معمولی لوگ نہیں تھے۔ یہ ایک نقطہ سمجھیے، محرم کا زمانہ ہے، محرم کا مہینہ چل رہا ہے، بعض لوگ اپنی دنیاوی غرض و اغراض کے خاطر صحابہ کرام پہ انگلی اٹھاتے ہیں اپنے خاص نظریات کی بنا پر، لیکن ہم اہل سنت والجماعہ، ہم اہل الحدیث، ہم اہل الاثر کا یہ عقیدہ ہے کہ جیسے ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس عظیم ہیں، اور ہمارا عقیدہ ہے کہ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کرام کی ایک عظیم ٹیم دی تھی، جو اللہ کے مخلص سچے ایمان والے تھے، اللہ پر سچا عقیدہ رکھنے والے اور ایک نبی کی سچی خدمت کرنے والے۔ یعنی جیسے اللہ رب العالمین نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو
ان کے کامل اخلاق کی وجہ سے سنا تھا تو اللہ کو معلوم تھا کہ یہ آخری نبی اس آخری نبی کے ایک بڑے ٹیم کے لیے ایک مضبوط ٹیم سچے ایمان والے مخلص ایمان والوں کی ضرورت ہے تو اسی طریقے سے اس طرح کے صحابہ کرام بھی تھے میں اس نقطے میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ معاذ بن جبل کی بھی ایک الگ حیثیت تھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل معاذ بن جبل میری امت کے علماء کے پیش پیش ہوں گے آگے چل رہے ہوں گے ان کی ایک الگ خصوصیت ایک دوسری حدیث میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری امت میں حلال و حرام کا سب سے زیادہ علم معاذ بن جبل کو ہے اور ایسے ہی آپ جا کے تلاش کیجئے ایک ایک صحابی کی الگ الگ خصوصیت بیان کی گئی ہے یعنی یہ کہ اللہ رب العالمین نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک مخلص جماعت سچی جماعت جو اللہ کی محبت میں سرشار ہے جو اللہ کے دین کو دوسروں تک پہنچانے کے خاطر اس کی بڑائی کے خاطر سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار تھے ایسے صحابہ کرام کو دیا تھا دنیا چاہنے والے نہیں دنیا کے پیچھے چلنے والے نہیں ہرگز نہیں یہ تھے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو پتا چلا کہ جب ان کی اس خصوصیت کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو چنا کہ یہ یمن میں میرے قاصد ہو یہ یمن میں میرے پیغمبر ہو ان کو بھیج رہے ہیں جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ شاید اے معاذ یہ میری آخری ملاقات ہے اور آپ کو ایک حدیث یاد بھی ہوگی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل کا ہاتھ پکڑا تھا اور کہا تھا یا معاذ انی احبک اے معاذ میں تجھے چاہتا ہوں اللہ کی خاطر اللہ کی رضا کے خاطر اس خاطر کہ تو اس دنیا میں اللہ کا موحد بندہ ہے اس وجہ سے کہ جس مقصد کے خاطر اللہ نے اس کائنات کو پیدا کیا عبادت تو ایک عبادت گزار بندہ ہے ان خصوصیات کی وجہ سے مجھے تجھے اللہ سے محبت ہے میں تجھے کہتا ہوں کہ تو نماز کے بعد کبھی بھی دعا نہ چھوڑنا ربی عینی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادت رسول اللہ نے ان کا چہرہ پکڑا اور اپنے ہاتھوں میں ان کا ہاتھ رکھا بڑی محبت کے ساتھ بڑے پیار کے ساتھ حضرات یہاں پہ ایک نقطہ یہ بھی غور فرمائیے کہ ہم جو کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر لحاظ سے افضل ہے صرف عبادت میں نہیں صرف اللہ کے حقوق میں نہیں بندوں کے حقوق میں بھی رسول اللہ علیہ وسلم سب سے افضل سب سے اچھے ساتھی سب سے اچھے باپ سب سے اچھے حکمران سب سے اچھے تاجر صحابہ کی کیسے تربیت کر رہے ہیں ہاتھ میں ہاتھ رکھ کر بڑی محبت کے ساتھ اظہار کے ساتھ مجھے تم سے محبت ہے حضرات یہ دن ایسے ہی نہیں پہنچا ہے صرف 23 سال کی مدت میں یہ جو دین سب دینوں میں سب سے غالب آ گیا ایسے ہی نہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بہترین انداز رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بہترین کہنے کا سننے کا انداز ان کی صحیح تربیت یہ معاذ بن جبل کو ہاتھ میں ہاتھ کر کے فرمایا تھا تو یہ صحابی کو جب پتا چلا کہ آخری ملاقات ہے تو معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کچھ نصیحت کیجیے تو اب اندازہ لگائیے ایک افضل نبی سب سے بہترین خیر خواہ نبی ہیں وہ نبی جنہوں نے سب سے بڑھ کر دین کو پہنچایا ہے جو دنیا کے کائنات کے سب سے اچھے استاد ہیں دوسری طرف ایک صحابی ہیں جو جلیل القدر ہیں جن کا بڑا اونچا مقام ہے نصیحت طلب کر رہے ہیں تو اس موقع پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کیسی بات بتلائیں گے سب سے بہترین بات بتلائیں گے سب سے بہترین نصیحت کریں گے وہ نصیحت کہیں گے جس کی سب سے زیادہ ضرورت ہو تو اس موقع پہ یہ کہے گئے جملے ہیں جو میں آج کہنا چاہتا ہوں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا اتق اللہ حیثما کنت اے معاذ جب نصیحت طلب ہی کر رہے ہو کامیابی چاہتے ہو جنت چاہتے ہو تو پہلا جملہ پہلی سیڑھی اتق اللہ حیثما کنت جس حال میں ہو وقت کیسا بھی گزر رہا ہو مزاج کچھ بھی ہو اللہ کا خوف اس کی رضا اس کی خوشنودی سامنے رہے اللہ تمہارے سامنے ہے خلاص نہ خوشی میں تم بھٹکو گے کہ نہ غمی میں بھٹکو گے نہ حاکم ہو کے ظلم کرو گے نہ محکوم ہو کے کچھ غداری کرو اللہ تمہارے پیش نظر ہے اللہ کا عقیدہ اللہ کی رضا تمہیں یہ سیدھے راستے پہ لے کے جائے گی
اتق اللہ حیث ما کنت، پھر تمہیں کسی اور چیز کی ضرورت نہیں. اور فرمایا واتبع السیئۃ الحسنۃ، ہاں انسان ہو فرشتے نہیں ہو، انسان ہو فرشتے نہیں ہو، نفس امارہ بھی ہے شیطان بھی ہے، اللہ نے کائنات بنائی ہے آزمائش کے لیے، آزمانے کے لیے. گناہ ہو جائیں، گناہ ہو جائیں گے، زبان پھسل جائے گی، آنکھ بھٹک جائے گی، کبھی برا تصور آ جائے گا، کبھی کسی کے بارے میں کچھ بدگمانی ہو جائے گی، لیکن گناہ کے بعد فوراً کوئی نہیں کرے، معاملہ ختم. واتبع السیئۃ الحسنۃ، اے معاذ انسان ہونے کے ناطے انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے، کوئی انسان دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں کامل ہوں، ہرگز نہیں کر سکتا، قرآن کا وعدہ. خلق الانسان عجولا، یا پھر ایک بہت ساری آیتیں جس میں اللہ نے خود کہا ہے کہ میں نے انسان کو کمزور پیدا کیا ہے، غلطی ہو جائے گی، لیکن تمہارا ایمان کیا آزمائش وہاں سے شروع ہوتی ہے کہ اس غلطی سے تم خوش ہو، اس غلطی پہ تم کو کچھ تکلیف نہیں ہو رہی ہے، اس غلطی کی وجہ سے تمہیں شرمندگی نہیں ہو رہی ہے، تو پھر یہاں سے مسئلہ ہے. غلطی ہو گئی فوراً سر ندامت سے جھکا لو، اللہ سے کہو کہ اے اللہ تعالیٰ تو نے اتنا سب کچھ نوازا، اتنی اچھی صحت دی، اتنی حفاظت رکھی، اتنا سب کچھ نوازا، اس کے باوجود تیرے ہی زمین پہ تیری مخالفت کر رہا ہوں، اے اللہ شرمندہ، استغفر اللہ، اے اللہ میں تجھ سے اس گناہ کی معافی چاہتا ہوں. کہا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً کچھ بھی گناہ ہو جائے واتبع السیئات الحسنات، گناہ کے بعد کوئی نیکی کر لو. کیا ہوگا؟ گناہ ایسے ہی نہیں ہوتے، گناہ تمہیں محوست میں ڈالتے ہیں، گناہ تمہارے نام اعمال کو کالا کر دیتے ہیں. تم اگر کوئی نیکی کر لو گے تو اس گناہ کا جو اثر تمہاری ذات پر، تمہاری اولاد پر، تمہاری گھر پر جو پڑنے والا تھا، وہ اللہ اس اثر کو زائل کر دے گا، نام اعمال سے وہ تمہارے گناہ مٹا دیے جائیں گے اور تمہارا نام اعمال صاف ستھرا رہے گا. اور تیسرے درجے میں کہا وخالق الناس بخلق حسن، اے معاذ یاد رکھو خالق الناس سارے لوگوں کے ساتھ، الناس کا لفظ رسول نے ارشاد فرمایا ناس میں سارے لوگ شامل ہیں، صرف مومن نہیں، صرف اپنی جماعت نہیں، صرف اپنے گھر والے نہیں، صرف اپنے ہم مزاج والے نہیں، صرف اپنے دوست نہیں، خالق الناس سارے لوگوں کے ساتھ، سارے لوگ جن جن لوگوں سے تمہارا واسطہ ہے ان کے ساتھ تم اپنے اخلاق کو اچھا رکھو، ان پہ کبھی تم پہ غصہ آئے گا، کبھی موقع آئے گا کہ تم ان کو دھوکا دو، کبھی وہ تمہارے خلاف کچھ کریں گے، لیکن ویسے موقع پر اپنے نفس کے جذبات کو قابو میں رکھ کر اپنی زبان کو، اپنے ہاتھ کو، اپنے دماغ کو ان کے لیے اچھا رکھو، یہ تمہارے ایمان ہونے کی دلیل ہے، یہ تمہاری ایک میری نصیحت ہے. تو حضرات تین نصیحتیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائیں، یہ آپ نے سنا، یہ صرف تین جملے ہیں، لیکن علماء اکرام کہتے ہیں کہ اسی تین جملوں میں سارا کا سارا دین، اسی تین جملوں میں کیا ہے، علماء اکرام کہتے ہیں کہ یہ دین کے سب سے عظیم قاعدوں میں سے یہ قاعدہ ہے حدیث، دین کے عظیم حدیثوں میں سے یہ حدیث، صرف تین باتیں لیکن سارا دین اس میں منحصر ہے. کیسے منحصر ہے؟ کہتے ہیں کہ جو انسان کی جو زندگی ہے، انسان کا تعلق تین چیزوں سے پڑتا ہے، ایک تو اپنے خالق رازق کے ساتھ کہ اللہ نے سب کچھ ہمارے لیے کیا، مجھے اس کے لیے کیا کرنا ہے، دوسرا اپنے نفس، اپنے نفس کے لیے بھی کچھ کرنا ہے، جیسے آج کل ٹھنڈی کا موسم ہے تو ہم سب کچھ ٹوپی لگا کر، گرم کپڑے پہن کر باہر نکل رہے ہیں، بچوں کو روک رہے ہیں کہ زیادہ ہوا میں نہ آئیں، نفس کے لیے کچھ کرتے ہیں، تو اس نفس کو صرف دنیا میں حد تک نہیں چھوڑنا ہے، کل یہ بدن قبر میں سونے والا ہے، کل یہ بدن قبر میں سونے والا ہے، قبر کی اس وحشت، قبر کے اس عذاب سے میں اس بدن کو میں کیسے محفوظ رکھوں، میری روح کو اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، میری روح کو میں کیسے پاکیزہ کروں کہ وہ اللہ کے پاس عزت کے ساتھ جائے، میں اپنے نفس کے لیے کیا کروں، یہ دوسری چیز ہے جو انسان کو سوچنا ہے. اور تیسری چیز کہا جاتا ہے کہ انسان یہ سوشل میں رہنے والا ہے، اجتماعیت پسند آدمی ہے، اکیلا انسان کبھی بھی نہیں رہ سکتا،
انسان ہے تو اس کے ساتھ ماں باپ ہے، بھائی بہن ہے، اڑوس پڑوس ہے، رشتہ دار ہے، ساتھ میں کام کرنے والے ہیں، ساتھ میں سفر کرنے والے ہیں، ان کے ساتھ ہمارا کیا تعلق؟ انسان کی زندگی انہی تین چیزوں پہ گھومتی ہے کہ خالق کے ساتھ میرا کیا معاملہ، میرے بدن کے ساتھ میرا کیا معاملہ، اور میرے ساتھ رہنے والوں کا میرا کیا معاملہ. انہی تین چیزوں کی طرف اس حدیث میں وضاحت کر دی گئی. اتق اللہ حیث ما کنت. وہ اللہ جس نے تمہیں پیدا کیا، جس نے تمہیں ماں باپ دیے، جس نے تمہارے ماں باپ کے ذہن میں تمہاری محبت ڈالی، تمہاری خدمت کا جذبہ ڈالا، جس نے تمہیں بھائی بہن دیے، جس نے تمہیں رزق دیا، جس نے تمہیں چلنے پھرنے کی طاقت اور یہ زلزلے والی زمین، جس نے تمہیں قرار دیا، یہ آسمان جس نے تمہارا چھت بنا کر اس میں تمہیں بارش کا انتظام کر کے اس بارش سے پتا نہیں کتنی طرح کے رزق کا انتظام کیا. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اگر صرف رزق اللہ کے رزق گنوانے لگ جائیں تو اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کا چیلنج ہے تو کوئی نہیں گن سکتا. اس اللہ نے جس نے ہم پر اتنے سارے احسانات کیے، ظاہر احسانات کے ساتھ ساتھ رسول بھی بھیجا، کتاب بھی نازل کی، اس اللہ کے لیے ہم کیا کریں؟ اس اللہ کو بھول جائیں یا اس اللہ کے مقابلے میں اپنی مرضی چلائیں؟ نہیں، اللہ نے کہا کہ اتق اللہ. رسول نے فرمایا کہ اتق اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو. حضرت تقوی کا لفظ آپ بار بار سنتے ہیں، جمعہ کے خطبے میں بھی سنتے ہیں، نکاح کے خطبے میں بھی سنتے ہیں، عید کے خطبے میں بھی سنتے ہیں، اور قرآن کی آیتیں پڑھتے جائیں، بار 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 تقوی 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 کا لفظ آتا ہے. تقوی کی تعریف ایک ہوتی ہے کہ ہم نظری لحاظ سے کریں کہ بھائی کتاب میں یہ لکھا گیا. اگر پریکٹیکل لحاظ سے تقوی کی تعریف میں آپ کو بتانا چاہوں تو ایک منظر آپ ذہن میں لائیے. رات کے دس بجے ہیں، بچے کو نیند آ رہی ہے، اونگ آ رہی ہے، لیکن بچے کے ہاتھ میں پینسل ہے، باپ بھی بیٹھا ہے اس کے سامنے، ماں بھی بیٹھی، ماں ڈانٹ رہی ہے کہ ہوم ورک پورا کرو، باپ بھی کہہ رہا ہے کہ بھائی ہوم ورک کرو. یہ جو رات کے دس بجے کا وقت ہے، بچہ اونگ بھی رہا ہے لیکن ہاتھ میں پینسل ہے، ماں بھی اس کے سامنے بیٹھی ہے، ماں باپ بھی بیٹھا ہوا ہے، یہ کس وجہ سے ہوم ورک ہو رہا ہے؟ کس وجہ سے ہو رہا ہے؟ کون سی چیز ان کو ہوم ورک کرانے پہ مجبور کر رہی ہے؟ اسکول کی نوٹس. کون سی؟ اسکول کی نوٹس. بچہ ہوم ورک نہیں کرے گا، کل اسکول سے نوٹس آئے گی ماں باپ کے نام کہ تمہارا بچہ پڑھائی میں سستی کر رہا ہے، آپ بچے پہ دھیان نہیں دے رہے ہیں. اور بچہ کیوں بیٹھا ہے؟ بچے کو ایک ڈر ہے، اگر میں ہوم ورک پورا نہیں کروں گا کل سب کے سامنے میری بے عزتی ہوگی، مجھے ڈانٹا جائے گا. ایک خوف مجبور کر رہا ہے ان کو رات کے دس بجے ہوم ورک پورا کرنے پر. یہی خوف ہمیں اللہ کا ہونا چاہیے، بس اور کوئی دوسری بات نہیں. میں یہ بول رہا ہوں جملہ، یہ جملہ اللہ کو پسند ہے کہ اللہ کو نہ پسند؟ میں دیکھ رہا ہوں یہ چیز، اس چیز میں دیکھنے میں اللہ کی رضا ہے کہ اللہ کی ناراضگی ہے؟ یہ اگر چیز آ گئی خلاص ہم متقی بن گئے. یہی چیز ہے، یہ چیز پیدا ہونا چاہیے. اور اللہ کہتا ہے کہ یہ چیز اپنے اندر پیدا کرو. روزے بھی اللہ نے یہی رکھواتا ہے، اسی وجہ سے رکھواتا ہے جی. حج میں جا کر جو اتنے ساری چیزیں کرتے ہیں، حج میں بھی جا کر اتنی ساری، جو ابھی لوگ حاجی آ رہے ہیں، کل بھی آئے، پرسوں بھی آئے، سارے حاجی شکایت کر رہے ہیں کہ بہت زیادہ بے انتہا شدید گرمی پڑ رہی ہے، بہت زیادہ رش تھی، بہت سب کچھ تکلیفیں کیوں برداشت کروائی جاتی ہیں؟ قربانی کاٹنے کا مقصد کیا ہے؟ کہ دل میں اس اللہ کی عظمت پیدا ہو کہ اللہ کے لیے آپ کو کام کرنا ہے، اللہ کے لیے کوئی چیز چھوڑنا ہے. یہ چیز آ گئی خلاص، یہی تقویٰ ہے. آپ بس وہ ذہن میں رکھیے. آدمی صبح 8 بجے جلدی جلدی اٹھتا ہے، دیکھتا ہے فوراً اٹھ کے بھاگ رہا ہے، ڈر ہے آفس میں لیٹ ہو جاؤں گا، کام سے نکال دیا جاؤں گا، کام سے نکال دیا جاؤں گا تو پھر گھر کیسے چلے گا؟ ایک ڈر جو اس کو سارا کام کرواتا ہے، صحیح وقت پہ جگاتا ہے، صحیح وقت پہ اس کو جو گھر سے لگواتا ہے، وہ ڈر ہمیں اللہ کا ہونا چاہیے. وہ جس دن اللہ کا وہ ڈر ہمارے دل میں پیدا ہو جائے گا، جیسے ہمارے اسلاف کے پاس تھا ایک واقعہ بیان کیا جاتا ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جا رہے تھے، چرواہا آ رہا تھا، چرواہے کے پاس بھیڑ تھی، بکریاں تھیں. حضرت عبداللہ بن عمر نے کہا کہ ایک بکری دے دو ہم کو، ہم ذبح کر کے اس کو کھا لیں گے. تو چرواہے نے کہا کہ بکری کا مالک میں نہیں ہوں، بس میں مزدور ہوں، یہ بکریاں میری نہیں ہیں کہ میں تم کو اس کو بیچوں. تو انہوں نے کہا کہ کہہ دینا کہ مر گئی یا کچھ بھی ہو گیا، ضائع ہو گئی، بہانے ہزار ہو سکتے ہیں. تو چرواہے نے
نگاہ اوپر اٹھائی کہا فأين الله. تمہارا یہ جملہ صحیح ہے کہ بکریوں کے مالک کو کہہ دوں گا, بکری گم گئی, بکری مر گئی, کچھ بھی ہو گیا, لیکن فأين الله, اللہ پر ایمان کا پھر کیا مطلب؟ اگر میں یہ کر رہا ہوں تو پھر میں جب مانتا ہوں کہ اللہ سب کچھ تو چیز, اللہ سب کچھ چیز پہ آگاہ ہے, تو اس کا مطلب, اس کی ایمان کا مطلب کیا ہے؟ تو کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس چرواہے سے کو بھی خریدا, اس سارے بکریوں کو بھی خریدا, چرواہے کو آزاد کر کے وہ بکریاں اس کو دے دی. یہ ہوتا ہے تقوی, یہ ہوتا ہے تقوی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہت بڑے دشمن پہ سوار ہے, اس کو گردن, اس کو ابھی قریب ہے اس کو مار ڈالے, اللہ کا دشمن حضرت علی بھی تھوک دیتا ہے, حضرت علی اس کو چھوڑ دیتے. لوگوں نے کہا یہ کیوں چھوڑ دیا؟ کہا کہ اس نے مجھ کو تھوک کیا تھا, میں اپنے غصے میں تھا, اگر میں اس کو مارتا تو اپنے نفس کے لیے مارتا, مجھے اس کو اللہ کے لیے مارنا. اس طرح کی بہت سارے دلائل ہیں جو ہمیں بتاتی ہیں کہ ہمارا دل اتنے اس لیول پہ آنا چاہیے کہ ہمارا ہر کام اللہ کے لیے ہو, اور ہمارا دل اس پہ راضی ہو کہ یہ چیز اللہ کو پسند نہیں ہے, ہم اس کو اسی وقت چھوڑ دیں. یہ لیول ہونا چاہیے, اسی کو کہتے ہیں تقویٰ. اور جو دوسرا جملہ ہے کہ نیک گناہ کے بعد کوئی نیکی کر لو, اسلام کتابوں میں لکھا ہوا دین نہیں, کہانیوں والا دین نہیں, اسلام انسانی فطرت کو سامنے رکھ کر چلتا ہے. اسی وجہ سے اسلام آج بھی زندہ ہے اور قیامت تک بھی زندہ رہے گا. اسلام انسانی فطرت کے کمزوریوں کا خیال کرتا ہے. حضرت آج آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ مغرب وغیرہ کی دنیا سے, یورپ وغیرہ کی دنیا سے اسلام کے کتنے واقعات ہم کو سننے کو مل رہے ہیں. ہر ہر وقت پہ, ہر ہر قدم پہ, ہر ہر منٹ پہ اسلام لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں. کیوں قبول کر رہے ہیں؟ اسلام میں وہ دم ہے کہ زمانے کا ساتھ دے. یا انسان اسلام دیکھتا ہے کہ انسان کو کیا چیز چاہیے. جب انسان کمزور تھا, جب انسان کے ساتھ نفس امارہ لگا ہوا ہے, جب انسان کے پیچھے شیطان لگا ہوا ہے, تو پھر اللہ نے بھی ہمارے لیے آسانی کی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو کہا کہ دیکھو گناہ ہونا بڑی بات نہیں ہے, گناہ ہونا یہ کوئی بہت زیادہ ایک نہیں کہ کوئی بہت زیادہ عیب وغیرہ کی بات نہیں ہے, لیکن عیب یہ ہے کہ تم اس گناہ کو مسلسل کرتے جاؤ, اس سے توبہ نہ کرو, اس کی خطرناکی کو اس کی نحوست کو نہ جانو. یہ اصل چیز ہے. فوراً نیکی گناہ کے بعد کوئی نیکی کر لو. حضرات یہ کتنا بڑا اسلام کا احسان ہے. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ خلاص تم سے گناہ ہو گیا تو تم خلاص ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم, نہیں, توبہ کا دروازہ کھلا رکھا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بہت ساری چیزیں بتائی ہیں کہ جن کی وجہ سے ہمارے گناہ معاف ہوتے رہتے. اللہ نے کہا قرآن میں کہ نماز کی پابندی کرو, ان الحسنات یذهبن السیئات, یہ تمہاری نیکیاں تمہارے گناہوں کو لے ڈوبتی ہیں, یہ مٹا دیتی ہیں, ان کے برے اثرات کو زائل کر دیتی ہیں. یہ اسلام کا عظیم قاعدہ, لیکن یہ عظیم قاعدہ ان کے لیے جو اس پر عمل کریں گے. بس مطلب یہ کہ ہم سب کو معلوم ہے کہ یہ عرفات کے روزے یا بھی عاشورہ کا روزہ آنے والا ہے, یہ سارے گناہوں کی معافی کے لیے اللہ رحمان و رحیم جو بندوں کو بخشنا چاہتا ہے, جو چاہتا ہے کہ جنت کے لوگ جنت میں داخل ہو جائیں. الگ الگ موقع پہ, محرم میں ابھی, محرم کے روزے ابھی عرفات کا روزہ گیا, ابھی محرم کا روزہ رہا ہے, پھر یہ جمعہ کا بھی دن ہے, یا پھر فرض نمازیں ہیں. رسول نے اس طرح بتائی کہ یہ ساری نمازیں, ایک نماز دوسری نماز کی, سارے گناہوں کو مٹا دیتی ہیں. عظیم قاعدہ ہے, رسول کی وصیت ہے کہ گناہ کرنے کے بعد کوئی نیکی ہونا ہے تو ہمیں اس کا پاس و لحاظ رکھنا ہے. اور آخری چیز جو حسن اخلاق کے تعلق سے ہے, ہر مذہب میں اچھے اخلاق کی تعلیم ہے, ہر مذہب میں اچھے اخلاق کی تعلیم ہے, کوئی اس کا انکار نہیں کر سکتا. لیکن جو چیز ہمیں سوچنی کی ہے, جو چیز سوچنی کی ہے کہ وہ یہ ہے کہ اچھے اخلاق کو اسلام میں دین کے ساتھ جوڑا گیا ہے. اچھے اخلاق کو اسلام میں دین کے کمال کے ساتھ جوڑا گیا ہے. یعنی ہر کوئی, اگر جس کے اخلاق اچھے اس کا دین کامل ہے, اگر کوئی مسلمان ہوتے ہوئے مسجد کا پہلا نمازی ہوتے, پہلی صف کا نمازی ہوتے ہوئے, اگر اس کی تجارت میں, اس کے بول چال میں, یا اس کے ماں باپ کے ساتھ تعامل میں, اس کے گھر والوں کے ساتھ تعامل میں نقص ہے, تو اس کے ایمان میں کمی. اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم اخلاقا, سب سے کامل ایمان والا وہ ہے کہ جو صرف حقوق اللہ میں سب سے آگے نہ رہے بلکہ حقوق العباد میں بھی آگے رہے. یعنی اگر کوئی حقوق اللہ میں آگے ہوتے ہوئے سب لحاظ سے کامل ہے,
لیکن اس کا تعامل اس کے ماں باپ کے ساتھ اچھا نہیں ہے, بھائی بہن کے ساتھ اچھا نہیں ہے, بچوں کے ساتھ, بیوں کے ساتھ اچھا نہیں ہے. آپ سب کو معلوم ہے کہ اسلام نے اس کے بارے میں کیا کیا تعلیمات دی ہیں. کبھی سورہ حجرات پڑھ لیجئے جہاں پہ اللہ کہتا ہے کہ ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑاؤ, کسی کی غیبت نہ کرو, کسی کو برے نام نہ رکھو, کسی کو برا, کسی کو کمتر نہ سمجھو. بہت ساری ایسی اسلام کی تعلیمات ہیں اخلاق کے تعلق سے کہ اگر اس کو بیان کرنے لگ جائیں تو پھر اس کو تین تین چار تین پانچ تین کیا کئی سارے مہینے لگ جائیں. ہم سب کو معلوم ہے, لیکن مجھے جو بتانا ہے کہ اس آخری وصیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس آخری وصیت میں حضرت معاذ کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خصوصیت کے ساتھ کس کا ذکر کر رہے ہیں؟ اخلاق کا ذکر کر رہے ہیں کہ آپ سارے لوگوں کے ساتھ, تمہارے ساتھ جتنے لوگ لگے ہوئے, مسلمان ہونا ضروری نہیں ہے. الفاظ دیکھیے, وخالق الناس, وہ غیر مسلم جو ہمارا دین کے لحاظ سے دشمن نہیں ہے وہ بھی ہمارے اچھے اخلاق کا حقدار ہے, وہ بھی ہمارے اچھے اخلاق کا حقدار ہے. ایک ملک جس ملک میں ہم رہتے ہیں جہاں پہ ہم خود اقلیت میں ہیں, ہمیں یہ حدیث ہمارے سامنے پیش نظر ہونی چاہیے کہ ہم اپنے حسن اخلاق سے دوسروں کو بھی قریب کرنے کی کوشش کریں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کیا ہیں, وخالق الناس, سارے لوگوں کے ساتھ اپنا برتاؤ اچھا رکھو. یہ رسول کی وصیت تھی. تو بہرحال یہ تین جملے ہیں, اللہ کا حق سامنے رکھو کہ اس دل کو اللہ کی محبت میں ڈبو دو کہ اللہ کی محبت کی وجہ سے تمہارے نیک کام کرنا تم پر آسان ہو جائے, اور اللہ کا اتنا خوف پیدا کرو کہ اللہ کے خاطر تم برے کام چھوڑنے لگ جاؤ, اس کو اپنا ایمان اتنا اس درجے پہ لے کے جاؤ. اور دوسری وصیت کہ نیک کچھ بھی گناہ ہو جائے, جس طرح کا بھی گناہ ہو جائے, فوراً کوئی نیکی کر لو, اس گناہ پہ رہنا یہ اصل عذاب ہے یا یہ اصل پریشانی ہے. اور دوسری وصیت کہ اپنے اخلاق کو درست کرو کہ یہ ایمان کی کمال کی دلیل ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں ان ساری حدیثوں پر, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ان بتائے ہوئے جملوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. حضرات, جمعہ کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پیش کرنے کی فضیلت وارد ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اکثروا علی من الصلاۃ یوم الجمعہ فان صلاتکم معروضۃ علی, کہ جمعہ کے دن مجھ پہ تم کثرت سے درود پیش کرو, میرے لیے دعا کرو اللہ تعالیٰ سے رحمت کی, تمہارا سلام, تمہارا درود, یہ تمہاری دعا مجھ پر پیش کی جاتی ہے. تو میں نے شروع میں بتایا تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کائنات میں سب سے افضل ہیں, اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے خاطر رسول کے دان بھی شہید کیے گئے, خون بھی بہایا گیا, ہر طرح سے تکلیف دی گئی ہے. رسول کا جو ہم پر حق ہے اور رسول کا جو مقام اونچا ہے اس کو سوچتے ہوئے ہمیں چاہیے کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود و سلام پڑھتے رہیں. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد, اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون, اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأكبر.